سبحان اللہ اعلی حضرت کا نام ذکر ہوا اور اعلی حضرت کے جناب مرید خاص تشریف لائے ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ ہے کہ یہ کچھ نہ کچھ تو اشارہ ہو جاتا ہے اعلی حضرت جاری رہے گا اعلی حضرت کے مرید ہیں سبحان اللہ اور اعلی حضرت نے دعا دی ہوئی ہے اور انہوں نے مجھے دعا دی ہے سبحان اللہ یہ عرض انہوں نے ایک دفعہ بتایا تھا کہ ایک دن یہ سادات میں ایک دن یہ بیٹھے ہوئے تھے اور رو رہے تھے تو اعلی حضرت نے پوچھا شاہ صاحب کیوں رو رہے ہیں تو عرض کی مجھے موت سے مجھے موت کا ڈر ہے تو آپ کہتے ہیں اعلی حضرت نے دونوں شانوں پر یوں ہاتھ مار رکھا آپ کی عمر بڑھا دی کیسے کہا تو آپ کو لے کے جا رہا وہ لگ نہیں میں نے کیا بولا اچھا آپ کا آئی ہے حج بھی نہیں کرنا بولا میں اپنی اماں کا حج کرا کے آؤں گا پھر میں جاؤں گا تو اعلی حضرت نے ان کو یہ دعا دی اور اعلی حضرت نے شانوں میں ہاتھ مارا تو انہوں نے کئی دفعہ مجھے یوں کر کے دکھایا تو میں نے کہا حضرت آپ نے دے دی دعا دے دی دعا ہم تو لوٹنے والے ہیں یہ بات لوٹنے والے بنو تو الحمدللہ آج ان کی عمر 100 سال سے بھی اوپر 140 سال کی عمر ہو گئی سبحان اللہ اعلی حضرت یہ وہ نگاہیں ہیں کہ جنہوں نے اعلی حضرت کو دیکھا ہے تو ہم نے نہیں دیکھا تھا ہم انہیں دیکھ لیں جنہوں نے اعلی حضرت کو دیکھا ہے